أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليك يا أسد الله يا عم رسول الله يا حمزة بن عبد المطلب. ينتن عاشقين محبين أهل بيتي خدمة السلام عليكم ورحمة الله. دينين شوالي جوغي جغا شهداء أحد कि दोने अनुगना छछा हजरत हमजी फकपो शहादत कथन मयुद्पी साल रूजिन वदाउन चुसला हजरत शाह अब्दुल अजीम हसनी की इमाम खचिगी सहाबा वालिक सनबा शख्सियत इनंग दी शख्सियत पे वफात जकीन वलिजा यंतंगंग मला दी मुनासिबत का तसलियत ना मसर अर्जबत वांगतंगंग मस दी मुसीबत कुनी साहिब पो आगा इमाम जमान अरवाहुना लहुल फिदाला तसलियतना मसर अर्जबत। हजरत हमजी दी फिदाकार खालिस व हामी मुखलिस आगा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फकपी शख्सियत बारे नुचुनचिक तज़किरा बेशितानुगना महरूम व खाली मुलुस व फरिस मतलब खचिगंत खदमल्ला मज अर्जबत। वाक़अन हजरत हमजा मामूली शख्सियत चिक मिनखन अहल बैत अलैहिमुस्सलाम कसल कुनंग मुख्तलिफ जुस्ते कांगतंगा दिरिंचन पे अजमत ना शख्सियत पो बयान बसे म्यूकुल्ला मुअर्रिफी बसे शशुकपा छखन सुंसत। पैगंबर मुकर्रम इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फकपुला अजीब मोहब्बत चिक हजरत हमजी फकपुना निस्बत लयुत्पा कि शख्स चिगों से अर्ज बस या रसूल अल्लाह nga बुसेक खुदा शजदे बस दी बुसे मितस पुलांगस चिजक जूजर बना पैगंबर फकपुस कसल मुसलो निशित्या लेग सिना रिंचन इन मयुद्पी महबूब इन मयुद्पी मिंगतस पुखेर जोक दो चिजोक जरबना हमजा जरे दिफ्रूला मिंगतस तोक जरे हमजी मिंगतस पु इन असद ना सिंगे पैगंबर मुकर्रम इस्लामी फकपुज असदुल्लाह खुदाए सिंगे जरे दिला कपुतांस व हजरत हमजी फकपुला दाउन चोखला सय्यद शुहदा शुहदा कुनी गोपा जरबयुद्पी लकब पे का इफ्तिखार छाचा खनसों दाव चुस्पो मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम फकपे बयानात न कसल कुनानुगिन्नंग दिरिंचन पे अजमत पुंगतंगा अजीब थोंग मछाचित कियरंग नंगी मौलास पैगंबर फकपमत पी दिलशुक पे का दे मुसीबत कुन खुरी के थुन मना तन्हाईना सुमेदना खुरंगा रोक्सना फिस फटीक मज्जर भी आदि छोर कुंछाना बार बार हजरत हमजी फकपे इतु बेंचिक याद बिंदुगत पा वा हमजता ला हमजत ली अलियौम हमजी फकपुगर युद काश दिजा गुनानुगा हमजा मज्जरे यानी यगनो अगर हजरत हमजी फकपुयुद पिन्नकतो द्याना जमान पैगंबर yang nukचाम चिक फिदाकारी बस दिरिंचन पुस खुरंग न निस्बल्ला दि फिदाकारी पु बचा इन मपा वखुरी अदी हक्कुन गसब बायुद पेनुक दि मलऊन कुल्ला इजाजत अंचा मिन मपजर बायुद पे उम्मीद पे रंग नगी मौलाला युदखन इन वलिजा इमाम बाकिर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फक पे खिदमल्ला राविज जरद की अंचंग युद पिन मौला खिदमत अंगनुक द्याना मुसीबत कुन मौला अमीरुल मोमिनीन फक पे के थोना दो निबार अंगनुक छुनचिक स्पेराबिंग बिंग मना चिगिज अरज बस जुनी बनी हाशिम पौन कवी मिना कवी मत पिना चिया हिमायत नदून मबजर बोत पिस्पराउन छाना इमाम बाखिर फकपुस के सलमुज बनी हाशिम पौन कवी युद्पिन लेकिन दे कवी बनी हाशिम पौन स्तर जाफर चुस्कुन हमजा चुस्कुन दी तरपे का दिरिंचन कुन अजमत कुन लशारा बिन आखिर लकसलमुस अमा वल्लाह कसम बखुदा यरल तो सामचिक फिदाकारी पो इस्लाम न निस्बल्ला रिसालत न निस्बल्ला
ولايتك نسبة الله قوي بنتك زربيت بون غتان استن مشاشت قسم بخدا لو أن حمزة وجعفرا كانا بحضرتهما ما وصل إلى ما وصل إليه. اگر حضرت حمزة جعفر دیرینچن کن ده ملعون ستونیس کوی زمان حاضر کتویت پننا کون کنتی ده هدف باطل پیکا تنچوک من مپا اغا امیر المؤمنینی ده خلافت کن غصب بچوک من مپا ولو كان شاهديهما لأدلفا نفسيهما. اگر دیرینچن اسکا حاضر یوت پنچوک پنا كوني ستروق نتانچا إن مپا كون قتل بچا إن مپا أمير المؤمنين في حق غصب بچوك باونا ارجوك بلكي كون نابود بس جهنم فانچا إن مپا. چاند دي حساب شخصيت چي گران نغا اسلامي كن استروس كون كان حامي چي حضرت حمزي فيقبو إن من لعزيزان كون ريال مظاهرة فيقبي بارن وغتز دي زندگي التدن تون بچت कि खुरी फ्याक पे आखिरी वक्त पर सकपा हजरत हमजी फ्याक पे याद बेंचिक खुरी कबरी के छेंचिक हफ्ते अनुक रस्पंगी जियारस पसुम हजरत जहरा फ्याक पो जियारा लशत पर हजरत हमजी व अजी पुदीन कि हजरत हमजी कबरी कना तुरबत की तस्बीह चिक्चो से पलोर यलमे फ्याक पोस खुदा ये तबारक व तआला ये जिक्र पोदना तस्बीह पुनंगम बतांग मछत पा अल्लाह अकबर दू دي شخصيات معمولي شخصيات من سجرانا دو من منغتان مختلفين ما يتبي كسلنا بيانات كن حسكي قيامت جغا إنان خدای تبارک و تعالی مختلف زوستيكا حضرت حمزي فق بي عظمت بو تنچوك چا انچوك ششوك چا انچوك ميون لمعرفي بچا انچوك دي اسلام کنا فدا بین چگ آخری وقت پو چھق پاد چگ سرخس کرسان دینا شمشیر پو روایت از مولد قیامت جغا مولا امیر المؤمنین علیہ الصلاة والسلام از ده شمشیر پو فتچا انلو حضرت حمزہ لا عرض بلو یا عم رسول اللہ و عم اخی رسول اللہ لپیغمبری بات سنچے حضرت حمزہ پیغمبری بات سنچے ان من و پیغمبر فونی بات سنتے یعنی امیر المؤمنین فقبخورین بات سنتے لے حضرت حمزہ لے پیغمبر بات سنتے نا علی بات سنتے ذد الجحیم عن اولیائک برمحک یرز یری دی نزا پی ذریعے کا یری اولیاء کن نار گکھن کن جہنم شتیان رگنا تغریز بس جہنم شتیان رگنا دور بس زرے دی خطاب باشک ہنچلو ديناريك عزمت إن ميتبي زاتشك كشوالي جغي دي أيام تسكنيانوك درجة شهادتك هون ليك سنة مظلومانه مباركي رغو مسلبس رغو ننگو سان يتبي جگر كن ندون گان ما فينس شق بشكن سون دي أيام كن ديناريك مصيبتي وقت كتوين پیغمبری فحق بلا زندگيان سق بسكس دوك إن ميتبي تق تق مصیبت چک دینا و انزرد حضرت حمزی مصیبت پو وقت مبارک یرگو مسلسوں سے مبارک یرگو شخص سے ادی حالت پہ گتھوں منا راوی زرد پیغمبر فق پو عجیب گریگ بس موس ابن مسعود الزرد ما رأينا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم باكيا أشد من بكائه على حمزة ngacanga peygambari fiqpo hazrat hamzi gangwa unachos shiddad na tak tak in min uchashi hargiz mathong ngacanga thong masong khan min وضعه في القبلة قبل طرف لا جاس ثم وقف على جنازته حضرت حمزه جنازه کا پیغمبر فقب کی لجوس حتی ده سامو سے مصیبت نزدک پر ٹک ٹک سے شتیان نگنا پیغمبر فقب کا بے ہوشی پو عارض شانگی مرسون پیغمبر بے ہوش کیوں یا بے ہوش شانگی مرسون دیکھنا کسل مزیا عم رسول اللہ
پیغمبری بات سنتے یا حمزہ یا اسد اللہ اہل خدای سنگے و اسد رسوله پیغمبری سنگے خدای سنگے یا حمزہ یا فاعل الخيرات للحق ملسكن انجام تنكان يا حمزة يا كاشف الكربات يا حمزة يا ذاب عن وجه رسول الله لزدقنا غمت هلبان پیغمبر اردوی کنا تغریز بکن دشمن کو نسکرت تنکنی حمزة گویا حضرت عباس فیق پو امام حسین فیق پو لمت بنا تنگ چھرنیود یا کاشف الكرب عن وجه الحسين لحسين اردوی کنام غمی ازدوی اثر پو فلتک بکن گویا حضرت حمزہ ساندیو نچوس لفونگین مین پیغمبر فیق پولا کسل مسیا کاشف الکربات غم نکو کل کن فلتک بکن پیغمبری فیق پی کنا دفاع بین جکس کنی حمزہ بنی ہاشم پان اغا رسول خدا شہدائی احد کا باقی شہید سنکان انصار پیم انیون میون موایت پوتھوں منام حضرت حمزی فیق پو مہاجرین مین سسنگ کھن مت پنک سلموس لیکن حمزہ لا باکی حمزی کنگو کھن چک میت مدینہ پی بسترین کن لحتا مزر باو سفارش باز پیغمبری فیق پی سفارش مطابق حضرت حمزی کا گھما گریا باز یون دیرین دی جاک پنگت سنگ حضرت حمزی تذکیرہ بوس یاد بوس شما قدر ایک تو رائے کیوت پی قرآن چیک حمد سوریک شہدائی احد لام دیونا چوسنا حضرت شاہ عبدالعظیم فیق پولام درنچن کن لا يرغن غزهدي بوز اللهم عجل في فرج مولانا صاحب العصر والزمان خدایا درنچن کن ارزش کن ششک سے چامچک اسلامی کنستروسکوز چامچک پیغمبر اہل بیت کنستروسکوز دیونی کنا غچنگ درسک لنچک سے غچنگ خوی نقش قدمی کدولین پیغمبر آل پیغمبری کنا دفاع بین کوئی نقش قدمی کنا چنگل بتوفیق شزد بز یا اللہ خدایا غیتوس مولا امام الزمان فیق پی ظہور تعجیل شزد بز اللهم عجل في فرج مولانا صاحب العصر والزمان برحمتك يا أرحم الراحمين.